لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. اللہ تعالیٰ بہت کریم ہے، بہت رحیم ہے، مانگنے والوں کو عطا کرتے ہیں، صدق دل سے مانگنے والوں کو دیتے ہیں، کیونکہ وہ تو دینا چاہتے ہیں، ہم مانگنے والے تو بنے۔ ایک روایت آج آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، سنن ترمذی میں آتی ہے، جامع ترمذی کی روایت ہے، درجہ صحیح کی روایت ہے، حضرت انس ابن مالک اس کے راوی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات، کہ جس نے تین مرتبہ اللہ سے جنت کا سوال کیا، اس شخص کے حق میں جنت کہتی ہے، قالت الجنة اللہم ادخله الجنة۔ اللہ اکبر، جنت کہتی ہے، اے اللہ اسے جنت میں داخل فرما، یہ مجھے مانگتا ہے اسے دے دے۔ اللہ اکبر۔ اور جو شخص تین مرتبہ آگ سے اللہ تعالی کی پناہ مانگتا ہے، اس کے حق میں آگ کہتی ہے، قالت النار اللہم اجرہ من النار، اے اللہ اسے آگ سے پناہ دے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تم مانگو تو صحیح، مانگنے والے تو بنو، تمہارا رب تمہیں دینا چاہتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے اللہ ہمیں جنتوں میں داخل فرما، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا، اے اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا، اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں جنت الفردوس عطا فرما دے۔ باری تعالیٰ قیامت میں اور جنت میں اپنے دیدار سے محروم نہ فرمانا، اے اللہ عذاب جہنم سے بچانا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔